میں نے آپ کی ویڈیو دیکھی جس میں آپ اسلحہ چلا رہی ہیں کسی کا اور اس پسٹل سے فائر کر رہی ہیں. آپ کے پاس تو اپنا اتنا اسلحہ ہے, پھر آپ لوگوں سے لے لے کے اسلحہ کیوں چلاتے ہیں؟ کیا مطلب اپنا اتنا اسلحہ؟ آپ نے میرا کہاں دیکھے اتنا اسلحہ؟ ویسے یعنی جنگی جہاز جیسا. جنگی جہاز, بحری جہاز, یہ بھی اسلحے میں آتے ہیں؟ آپ جہازوں پر بھی بیٹھتے ہیں کچھ لوگوں کے. تو آپ جب انٹر ہوئی تو آپ نے ٹانگ اٹھا کر دروازے کو ماری اور وہ کھل گیا. تو ٹانگ اٹھانا ضروری ہے دروازہ آپ کھولنے کے لیے؟ آپ ہاتھ سے بھی کھول سکتی ہیں. ٹانگیں اٹھانی پڑتی ہیں. سنگل آپ مجھے بتائیں, یہ جو عربی ہیں ماشاءاللہ ان کے اتنے بڑے بڑے وہ برج خلیفہ ہیں, بلڈنگز ہیں.